تقریریں سننا آسان ہے، ہاتھ اٹھانا آسان ہے، جلوس نکالنا آسان ہے، نعرے لگانا آسان ہے، آخری بات کہہ رہا ہوں جان دینا بھی آسان ہے، جوش میں آ کر جان دینا بہت آسان کام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے یہاں جب بھی تحریکیں چلی ہیں جان دینے والے کون تھے، گامے ماجے تھے کہ نہیں تھے؟ ختم نبوت کی تحریک میں سن 53 میں کنہوں نے جانے دی؟ کوئی عالم دین نے جان دی؟ کسی نے؟ کسی بڑے لیڈر نے جان دی ہے؟ میں نے اپنی آنکھوں سے وہ سین دیکھے ہوئے ہیں، میں تو تھرڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا اس وقت۔ یہ وہ لوگ تھے جن کے بارے میں اقبال نے کہا ہے کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایما کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ جوش میں آ کے، جذبے میں آ کے جان دینا بھی آسان ہے، لیکن اپنی زندگی کے اندر اس کے رخ کو تبدیل کر کے حرام سے بچ کر حلال پر اکتفا کرنا اور فرائض کی پابندی کرنا مشکل۔